بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال تعالى في موضع آخر فصل لربك وانحر. آج کے درس کا موضوع ہے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنے کا حکم. غیر اللہ، غیر معنی ہوتا ہے علاوہ، اللہ معنی اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کو خوش کرنے کے لیے، کسی کو راضی کرنے کے لیے، کسی سے اجر و ثواب کی امید رکھنے کے لیے رکھتے ہوئے یا کسی سے ڈرتے ہوئے کوئی جانور قربان کرنا، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے، جو اللہ کے علاوہ ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے، ان کو راضی کرنے کے لیے، یا ان کے خوف، ان کے ڈر سے کہ کہیں وہ ہمارا کہیں کچھ بگڑ نہ جائے اور ہمیں کوئی مصیبت اور پریشانی نہ آ جائے، اس لیے ان کو راضی اور خوش کرنے کے لیے جانور کا ذبح کرنا یہ کیسا ہے، یہ آج کے درس میں بیان ہوگا. غیر اللہ میں اللہ کے علاوہ، یعنی اللہ کے علاقے سے منہاج بھائی صاحب یہاں پر تھے، پہلے منہاج انجینئر منہاج بھائی تھے، وہ جیسے میں کہوں سب لوگ اس مسجد میں موجود ہیں علاوہ منہاج کے، سب لوگ اس مسجد میں موجود ہیں علاوہ منہاج کے، کیا مطلب؟ یعنی تمام لوگ ہیں لیکن منہاج یہاں پر موجود نہیں، یعنی منہاج گویا کہ یہاں پہ وہ موجود نہیں اور باقی تمام لوگ موجود ہیں، سمجھتے ہیں نا؟ تو یہ غیر کا مطلب ہے، غیر اللہ یعنی اللہ کے علاوہ. اب اللہ کے یعنی منہاج کے علاوہ جتنے لوگ ہیں اس میں یہ راشد اقبال بھائی بھی آ گئے، یہ کیا نام ہے تنویر بھائی بھی آ گئے، اور یہ بھائی بھی آ گئے، یہ بھائی یعنی یہ سب جو ہے ہاں منہاج کے علاوہ میں آ گئے، منہاج کے علاوہ میں آ گئے، آپ بھی آ گئے. سب کا نام میں نہیں جانتا ہوں کہ نام لے کر سب کو جانتا ہوں. ہاں تو ایسے ہی جب آپ نے کہا غیر اللہ، اللہ کے علاوہ کیا مطلب؟ یعنی اللہ کے علاوہ جتنے ہیں، چاہے نبی ہوں، چاہے رسول ہوں، چاہے ولی ہوں، چاہے پیر ہوں، چاہے مرشد ہوں، چاہے عالم ہوں، چاہے جاہل ہوں، چاہے فرشتے ہوں، چاہے جنات ہوں، چاہے چرند ہوں، چاہے پرندے ہوں، سب ساری مخلوق اللہ کے علاوہ جتنی مخلوق ہے سب اس کے اندر آ گئی. تو اب اللہ کے علاوہ ان مخلوقات میں سے کسی کے لیے اگر جانور کو ذبح کیا جائے تو اس کا حکم کیا ہے، اس کا حکم کیا ہے، کیا یہ صحیح ہے کیا غلط ہے؟ کیا آپ لوگ جانتے ہیں؟ غلط ہے. غلط ہے، لیکن یہ تو غلط ہم نے کہہ دیا، لیکن دلیل کیا ہے کہ نہیں؟ کسی بات کو غلط ثابت کرنے کے لیے ہمیں دلیل کی ضرورت ہے، اور دلیل ہم مسلمانوں کو کس سے چاہیے؟ قرآن اور حدیث سے. دیکھا جائے گا قرآن میں، دیکھا جائے گا حدیث میں کہ اس سلسلے میں کیا کچھ ہے. اگر غلط کی موافقت ہے تو کہا جائے گا غلط ہے، اگر صحیح کی موافقت ہے تو کہا جائے گا صحیح ہے. تو آئیے ہم قرآن میں دیکھتے ہیں کہ غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا یہ کیسا ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ انعام آیت نمبر 162 اور 163 میں فرمایا ہے قل ان صلاتی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے بے شک میری نماز، ونسکی اور میرا جانور کا ذبح کرنا یعنی قربانی کرنا، ومحیایا اور میری زندگی، ومماتی اور میرا مرنا، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین ہی کے لیے. کیا مطلب؟ یعنی یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ کو راضی اور خوش کرنے کے لیے. ہم جو نماز پڑھتے ہیں اس نماز پڑھنے کا ہمارا مقصد کیا ہے؟ اللہ راضی ہو جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دنیا والوں کو بتا دیجئے
کہ ہم جو آپ جو نماز پڑھتے ہو اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ اس نماز سے کون خوش ہو جائے؟ اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اجر اور ثواب دیں تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں پھلے پھولیں اور کامیاب ہو جائیں۔ یہی تو مقصد ہے کہ کچھ اور ہے؟ یہی مقصد ہے۔ اور وہ نوسکی اور میری قربانی، یہ بھی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے۔ یہ بھی یعنی جانور کا ذبح کرنا، یہ بھی اللہ رب العالمین کو راضی اور خوش کرنے کے لیے، قربانی کرنا، جانور کو قربان کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ رب العالمین کو راضی اور خوش کرنے کے لیے۔ پتا چلا کہ اگر آپ جانور کی قربانی دیتے ہیں، جانور کو ذبح کرتے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے، تو صحیح ہے؟ نہیں صلی اللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ساری دنیا کے لوگوں کو بتا دو کہ میری نماز اور میری قربانی کس کے لیے ہے؟ للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین ہی کے لیے، اللہ رب العالمین ہی کے لیے، اور لا شریک لہ وبذلک، اس اللہ رب العالمین کے لیے جس کا کوئی شریک اور پارٹنر نہیں۔ یعنی ہم نماز میں سے کوئی بھی حصہ، کوئی بھی پارٹ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں کر سکتے۔ جیسے ہم نماز میں رکوع کرتے ہیں، نماز میں سجدہ کرتے ہیں، نماز میں قیام کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں ہم صرف اللہ رب العالمین ہی کے لیے کر سکتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے نہیں کر سکتے۔ سجدہ صرف اللہ کے سامنے کیا جائے گا نماز کے اندر۔ اب یہی سجدہ ہم کسی اور در پہ جا کر کے نہیں کر سکتے، چاہے کوئی زندہ آدمی ہو، چاہے کوئی فوت شدہ آدمی ہو، چاہے کوئی ولی ہو، چاہے کوئی پیر ہو، چاہے کوئی مرشد ہو، چاہے کوئی نبی ہو، چاہے کوئی رسول ہو، ہم یہ سجدہ جو ہم نے نماز میں کیا ہے، یہی سجدہ ہم کسی اور کے سامنے نہیں کر سکتے، نہ کسی دیوی کے سامنے، نہ کسی قبر کے سامنے، نہ کسی مورتی کے سامنے، نہ کسی گھر کے سامنے، نہ کسی اور کے سامنے، سمجھتے ہیں نا؟ تو لا شریک لہو، اللہ اس اللہ کے لیے یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں، میری ساری چیزیں ہیں، جس کا کوئی شریک اور پارٹنر نہیں ہے، جس کا کوئی شریک اور پارٹنر کسی چیز میں کچھ بھی نہیں ہے۔ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہی حکم دیا ہے کہ میں اپنی نماز کو، اپنی ذبح و قربانی کو، نظر و نیاز، منت عبادت، عبادت کی جتنی قسمیں ہیں، صرف اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہ کیا جائے۔ اے مطلب آپ کہہ دو وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، مجھے اسی کا حکم دیا گیا کہ میں یہی کروں، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور میں پہلا فرما بردار ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے جب یہ حکم دیا تو میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے اس آرڈر کو فالو کرنے والا ہوں، اللہ تعالیٰ کی اس بات کو میں سب سے پہلے ماننے والا ہوں۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا جا رہا ہے تو پھر ہم لوگوں کو بدرجہ اولا دیا جائے گا۔ سمجھ میں بات آئی؟ پتہ یہ چلا کہ ذبح و قربانی سوائے اللہ کے کسی اور کے لیے نہیں کر سکتے، کسی اور کے لیے کرنا یہ کیا ہو جائے گا؟ شرک ہو جائے گا۔ اور یہی بات اللہ رب العالمین نے سورہ کوثر آیت نمبر 2 میں فرمائی۔ کہاں پر؟ سورہ کوثر 30 پارے میں ہے، آپ لوگوں کو سب کو یاد ہوگی وہ سورت، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، ونحر اور قربانی کیجیے، یعنی جانور کو ذبح کیجیے۔ آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، کیا ہماری نماز کی ضرورت اللہ تعالیٰ کو ہے؟ کیا ہمارے ذبح قربانی کی ضرورت اللہ تعالیٰ کو ہے؟ نہیں ہے۔ پھر کیا مطلب اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے؟ مطلب یہ کہ اپنے رب کو راضی اور خوش کرنے کے لیے، اپنے رب سے، اللہ سے اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے کیا کرو؟ آپ نماز پڑھو اور جانور کو ذبح کرو۔ اس آیت کریمہ پر اگر آپ ذرا سا غور کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے کا حکم اور ذبح و قربانی کا حکم صرف اپنے لیے دے رہا ہے، اپنے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں دے رہا ہے۔ اسی لیے کہا جائے گا کہ اگر کوئی بندہ نماز کا کوئی بھی جز، کوئی بھی پارٹ
اللہ کے لیے بھی کیا, ساتھ ہی ساتھ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے کیا, تو ایسا آدمی مشرک ہو جائے گا. ایسا آدمی کیا ہو جائے گا؟ مشرک ہو جائے گا. ایسے ہی سب ہو قربانی, نظر و نیاز, منت وغیرہ, یہ ساری کی ساری چیزیں کس کے لیے ہونی چاہیے؟ صرف اللہ کے لیے. اگر ہم نے جا کر کے کسی ڈھیری پر مرغا کو ذبح کیا, کالا والا مرغا, لال والا بکرا, کبھی آپ نے سنا ہے؟ بعض لوگ لال والا مرغا سب بہت تگڑا ہوتا ہے, یہ فلاں بابا کے جا کر کے استھان پہ وہاں پہ اس کو ذبح کرتے ہیں. کیوں؟ مقصد کیا ہے؟ کہ بابا خوش ہو جائے. یہ شرک ہے کہ نہیں شرک ہے؟ شرک. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مجھے خوش کرنے کے لیے تم جو یہ سارے کام کرو, اور آپ جو جا کر کے بابا کو خوش کرنے کے لیے, جو منومن مٹی کے نیچے وہ بیچارے دبے ہوئے, ان کو خود نہیں معلوم کہ ہمیں کب اس خبر سے اٹھایا جائے گا, اور کب قیامت قائم ہوگی, اور ان کو خوش کرنے کے لیے ہم جانور کو ذبح کر رہے ہیں تاکہ ہماری بگڑی بنا دیں, ہماری حاجت روائی ہو جائے, مشکل کشائی ہو جائے. یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم میں سے بعض مسلمان جو قرآن حدیث کو نہیں پڑھتے ہیں, قرآن حدیث کو صحیح سے طریقے سے نہیں جانتے ہیں, وہ ایسی غلطی کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ناقابل معافی ہے. اللہ تعالیٰ کے ناقابل, اللہ تعالیٰ کبھی ایسے آدمی کو معاف نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں شرک کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ نے فرما دیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شرک کیے جانے کو نہیں بخشے گا, نہیں بخشے گا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, شرک کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہیں اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کے لیے چاہیں گے اس کو معاف کر کے, اس کو بخش کر کے جنت میں داخل فرما دیں. تو یہ آیت کریمہ ہمیں بتاتی ہے کہ شرک یہ ایسا سنگین جرم ہے جس کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی معاف نہیں کریں گے. ایک قرآن کی آیت سے تو پتا چلتا ہے کہ جتنے بھی آپ کے نیک اعمال ہیں شرک کرنے کی وجہ سے, وہ سارے کے سارے نیک اعمال آپ کے اخرت کو برباد کر دیں گے. سنتے ہیں نا, میں نے اس کو بیان کیا کبھی, اور کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں, لئن اشرکت لیحبطن عملک. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا میرے نزدیک اتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے, لیکن اگر آپ سے بھی شرک کا کام ہو جائے, لیحبطن عملک, آپ کے سارے نیک اعمال سب حقارت اور برباد ہو جائیں. لتکونن من الخاسرین, اور آپ خسارہ اور ٹوٹا پانے والوں میں سے ہو جاؤ, یعنی جہنم میں جاؤ. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قرآن مجید میں, جن کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی شرک کا کام کر سکتے ہیں. لیکن اس شرک کی سنگینی کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے نبی کو مخاطب کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ سے بھی شرک کا کام ہو جائے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں, ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں, سارے آپ کے نیک اعمال, نماز, روزے, حج, زکات سب برباد کر دیں گے, اور آپ کو بھا کر کے جہنم میں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا جا سکتا ہے شرک کی وجہ سے, تو ہم اور آپ کہاں کے, ہم اور آپ کیا ہے؟ اس لیے میرے بھائی اور دوستو, شرک کو ہم جانیں اور شرک سے بچنے کی کوشش کریں. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں, مسلم شریف میں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے چار باتیں بتائیں. کتنی باتیں؟ چار باتیں. جب ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے چار باتیں بتائیں. کتنی باتیں؟ چار باتیں. نمبر ایک, لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ. پہلی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتائی کہ اللہ تعالی کی اس شخص پر لعنت ہے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو خوش اور راضی کرنے کے لیے جانور کو ذبح. یہ پہلی بات اللہ کے نے بتائی. دوسری بات کیا بتائی؟ لعن اللہ من لعن والدی. اس شخص پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. کس پر؟ من لعن والدی, جو اپنے والدین پر لعن تان کرے, جو اپنے والدین پر لعنت بھیجے, اس شخص پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. اور آپ نے تیسری بات کیا بتائی؟ آپ نے بتائی لعن اللہ من آوى محدثا. اس شخص پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے جو کسی بدعتی کو پناہ دے. ایسے شخص پر اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ لعنت ہے. چوتھی بات آپ نے جو بتائی وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ لعن اللہ من غیر منار الارض. اللہ تعالیٰ کے شخص پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے جو زمین کے نشان کو مٹائے. مثال کے طور پر آپ کی زمین, ہماری زمین یہاں سے لے کر کے یہاں تک ہے, اور یہ
آپ کی زمین اور ہماری زمین میں کیا مڈیر ہے, جو پتا چل جسے پتا چلتا کہ یہ زمین ہماری ہے اور یہ زمین آپ کی ہے. اب میں رات میں آؤں, یا ہمارے اندر طاقت اور قوت ہے, میں آ کر کے لڑ بھڑ کر کے یا رات میں چپکے سے وہ مڈیر جو ہے کھسکا کر کے تھوڑا آگے کر دوں تاکہ ہماری زمین بھری ہو جائے, تو ایسے شخص پر اللہ تعالیٰ کی کیا پڑتی ہے؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی. تو سب سے پہلی بات کیا ہے, اس شخص پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے جو کیا کرتا ہے, جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کو خوش کرنے کے لیے, راضی کرنے کے لیے جانور کو ذبح کرتا ہے. ایک میں حدیث آپ کو سنا کر کے آج کے درس کو ختم کرتا ہوں. آپ لوگوں نے سنا ہوگا, میں نے اس کو یہاں پر سنایا ہے, میں نے اس کو یہاں پر گزشتہ سال میں نے سنایا ہے. آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ دو آدمی, کتنے آدمی؟ دو آدمی, ایک مکھی کی وجہ سے دو آدمی تھے, ان میں کا ایک آدمی صرف ایک مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا اور دوسرا آدمی ایک مکھی کی وجہ سے جہنم میں گیا. یہ کون سی بات ہو گئی؟ جی ہاں, مسند احمد کی حدیث ہے, یہ کتاب الزہد میں ہے. حضرت طارق بن شہاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجل دخل الجنت رجل فی ذباب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی مکھی کی وجہ سے جنت میں داخل ہو گیا اور وتخل النار رجل فی ذباب, اور ایک دوسرا آدمی جہنم میں گیا مکھی ہی کی وجہ سے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی تو صحابہ کرام ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی نے جب یہ بات بتائی تو بڑا تعجب ہوا صحابہ کرام کو. صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے, ان کو بڑا تعجب, اللہ نے یہ کیسے کہ مکھی ہی کی وجہ سے ایک آدمی جنت میں جا رہا ہے اور ایک آدمی جہنم میں جا رہا ہے, یہ کیا, یہ کیسے؟ تو ان لوگوں نے سوال کیا, قالوا وکیف ذلک یا رسول اللہ. صحابہ نے کہا, یہ کیسے کہ ایک آدمی مکھی کی وجہ سے جنت میں جائے اور ایک آدمی مکھی ہی کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے, یہ کیسے؟ تو قالا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مر رجلان علی قوم لہم سلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آدمی کچھ ایسے لوگوں کے پاس سے گزرے جن کے پاس ایک بت تھا. کیا تھا؟ ایک مورتی تھی, ایک بت تھا, اسٹیچو ایک تھا. پھر کیا تھا ان کا قانون؟ لا یجوزہ احد حتی تقرب لہ شیئا. کسی آدمی کو اس سے گزرنے نہیں دیتے تھے یہاں تک کہ وہ آدمی اس بت پر کچھ نہ کچھ چڑھاوا چڑھا دے. جب کوئی بھی اس راستے سے گزرتا تھا تو وہ لوگ مجبور کرتے تھے کہ تم ہمارے اس بت پر, معبود پر کیا کرو, کچھ چڑھاوا چڑھاؤ, کچھ چڑھاؤ چڑھاؤ, ورنہ ہم جانے نہیں دیں گے, ورنہ ہم جانے نہیں دیں گے. پھر کیا ہوا؟ تو اللہ کے نبی سے فرماتے ہیں کہ فقالوا لأحدهما قرب. تو ان لوگوں نے جب یہ دونوں آدمی ان لوگوں کے پاس سے گزرنے لگے تو ان لوگوں نے کہا, ان دونوں میں سے ایک سے کہا کہ تم کچھ چڑھاوا چڑھاؤ ہمارے مورتی, ہمارے بت پر, ہمارے استھان پہ کچھ چڑھاؤ. قال ليس عندي شيء اقرب. انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی چیز ہے ہی نہیں, کچھ بھی میرے پاس نہیں ہے کہ میں کچھ چڑھاوا چڑھا سکوں, کہ میں کچھ بھی چڑھاوا چڑھا سکوں. قالوا له قرب. ان لوگوں نے کہا, نہیں, تم کو تو چڑھانا پڑے گا. ولو ذبابن, چاہے ایک مکھی ہی چڑھاؤ لیکن تم کو بغیر چڑھائے ہوئے ہم چھوڑیں گے نہیں, تم کو چڑھانا پڑے گا ہمارے استھان پہ, ہمارے بت پہ. پھر کیا ہوا؟ فقرب ذبابن, اس نے ایک مکھی ماری اور وہ مورتی پر جو چڑھاوا اس مکھی کے چڑھا دیا. ان لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فخلوا سبیلہ, ان لوگوں نے اس کے راستے کو چھوڑ دیا اور وہ آدمی چلا گیا. اب دوسرا آدمی تھا اس سے بھی, فدخل النار, جس آدمی کو ان لوگوں نے چھوڑ دیا اور جسے مکھی مار کر کے چڑھا دیا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں داخل فرمائے. کہاں پہ داخل کیا؟ فدخل النار, وہ آدمی جہنم میں داخل ہو گیا. اور وقالوا للآخر, انہوں لوگوں نے دوسرے آدمی سے کہا
کرنی تو بھی کچھ چڑھا, تو بھی چڑھاوا چڑھا ہمارے مورتی پر, ہمارے استھان پہ. فقالا, تو اس آدمی نے کہا, ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل, اس آدمی نے کہا کہ میں اللہ کے علاوہ کسی کے لیے کچھ بھی چڑھا نہیں سکتا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے میں کوئی چڑھاوا نہیں چڑھا سکتا, اس نے کہا. پھر کیا ہوا, تو ان لوگوں نے فضربوا عنقا, ان لوگوں نے اس کے گردن کو مار دیا, اس کو قتل کر, اس کو شہید کر دیا. فدخل الجنہ, تو یہ آدمی جنت میں داخل ہو گیا. آپ نے سنا, آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ دو آدمی یہ تھے, ایک آدمی مکھی کی وجہ سے کہاں گیا, جہنم میں گیا, اور ایک آدمی مکھی کی وجہ سے کہاں گیا, جنت میں گیا. کیوں گیا؟ ایک آدمی نے شرک کیا اور ایک آدمی نے شرک نہیں کیا. تو میرے بھائیوں, اس حدیث سے ہمیں یہ درس ملا کہ شرک اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی سنگین جرم ہے, اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی معاف نہیں کر سکتے. اگر کسی بندے سے اس زندگی میں شرک کا کوئی کام ہو جائے تو ابھی اس کی سانس چل رہی ہے, ابھی وقت ہے, اس کو چاہیے کہ توبہ اور استغفار کر لے, اور کبھی نہ کرنے کا وہ اللہ تعالیٰ سے عہد کرے, اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے, معاف کر دیں گے. لیکن اگر شرک کا کام ہوا, کوئی بھی کام ہوا, اور ہم نے توبہ اور استغفار نہیں کیا اور مر گئے اسی حالت میں, تو پھر سوائے جہنم کے اور کوئی چیز ہمارے لیے نہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے, وما یشرک باللہ, جو کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے گا, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے. جنت کو کیا کر دیا؟ حرام کر دیا ہے. وَمَأْوَاهُ النَّارُ, اور اس شرک کرنے والے بندے کا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ نار, جہنم. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, اس جہنمی کا کوئی وہاں پر ہیلپ کرنے والا, سہایتا کرنے والا, مدد کرنے والا, تعاون کرنے والا, مساعدہ کرنے والا نہیں ہوگا. تو میرے بھائیو, یہ ہے شرک. تو اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے, ہم اپنے نماز اور روزوں کو کا اس کا پھل اللہ رب العالمین کے یہاں حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں بہت پھونک پھونک کر یہ قدم رکھنا پڑے گا, ہم کو موحد بننا پڑے گا اور شرک سے اپنے آپ کو بچانا پڑے گا. دنیا میں بھی کامیابی حاصل ہوگی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہو جائیں گے. صلی اللہ علیہ خیر خلقی و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.